नो वाइफी, एक दफ़ा बर्दाश्त कर चुका हूँ आपकी ये हमाकत, हर बार बर्दाश्त नहीं करूँगा। अपना ये नाजुक हाथ मेरी खिदमत करने के लिए संभाल कर रखें, वरना इसको तोड़ने में मुझे देर नहीं लगेगी। दानिश दुरुस्त लहजे में कहता। समरा का हाथ झटक चुका था। समरा दोनों हाथों में चेहरा छुपाए दोबारा रोने में मसरूफ़ हो गई थी। ये शौक बाद में मना लेना, पहले उठें, ये कपड़े चेंज करें। जहर लग रहा है मुझे इस वक्त आपका ये रूप, जो किसी और के लिए संवारा गया था। जाएं चेंज करके आएं। दानिश के सख्ती से कहने पर समरा हाथ की पुष्ट से आंसू पोंछती बेड से उठकर ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई थी। दानिश थकान के बायस लेट गया था। वो ही जानता था अपनी मोहब्बत के साथ इतना बुरा बर्ताव करके उसको कितनी तकलीफ हो रही थी, लेकिन वो समरा की जिद्दी तबीयत से वाकिफ था। प्यार से उसे कोई बात समझ नहीं आती। एक बार उसने कोशिश की थी उसे प्यार से समझाने की, लेकिन उसका जवाब समरा ने थप्पड़ से दिया था। वो दिन दानिश आज तक फरामोश नहीं कर सका था। उसे आज भी वो दिन याद था जब उसने समरा से अपने जज्बात का इजहार किया था। समरा आज अपनी बहन के घर आई हुई थी। दानिश उसको देखकर बहुत खुश हुआ था। निमरा बेगम किचन में शाम के खाने की तैयारी कर रही थी। समरा और दानिश लाउंज में बैठे बातें कर रहे थे। दानिश ने मौका से फायदा उठाते हुए अपनी मोहब्बत का इजहार करने का सोचा और अगले ही पल उस पर अमल भी कर दिया। समरा, मुझे आपसे कुछ कहना है। उफ दानिश, खाला हूँ मैं तुम्हारी। तुम 16 के हो, मैं 21 की। तुम बच्चे नहीं हो, अब बड़े हो रहे हो, मेरे कद के बराबर आ गए हो। नाम नहीं लिया करो मेरा, खाला कहकर मुखातिब किया करो। समरा दानिश की हर धर्मी से तंग आ गई थी। उसके लाख समझाने के बावजूद वो उसे खाला कहने के बजाय उसका नाम लेता था। आप समझती क्यों नहीं हैं? नहीं मानता मैं आपको खाला, और ना ही कभी मानूंगा। आपके लिए भी बेहतर यही है कि आप मुझे मजबूर ना करें। दानिश का लहजा एकदम सख्त हुआ था। चेहरे की नकुश तन गए थे। दानिश, क्या सारी तमीज भूल गए हो? ये किस तरह बात कर रहे हो मुझसे? समरा भी हफगी से गोया हुई थी। हाँ, सब भूल गया हूँ। मैं आपकी मोहब्बत में हर रिश्ता, हर लिहाज फरामोश कर चुका हूँ। समरा, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, बहुत। दानिश समरा के दोनों बाजू थामे जज्बाती अंदाज में इजहार मोहब्बत कर गया था। चटाख, समरा का हाथ उठा था। दानिश के चेहरे पर निशान छोड़ गया था। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? बकवास बंद करो अपनी। अरे उम्र का नहीं तो रिश्तों का ही पास रखा होता। घिन आती है मुझे तुम जैसे इंसान से। चले जाओ मेरी नजरों के सामने से, मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहती। घटिया इंसान। दानिश अपना सुर्ख चेहरा और टूटा दिल लेकर जा चुका था। समरा अपना सर पकड़कर सोफे पर ढह गई। दानिश ने अपनी सुर्ख आंखें वाह की थी। समरा का मारा थप्पड़ और उसके अल्फाज आज भी दानिश को इंतहा की तकलीफ में मुब्तला कर देते थे। क्लिक की आवाज के साथ ड्रेसिंग रूम का दरवाजा खुला था। लॉन का हल्का फुल्का जोड़ा ज़ेब तन किए समरा बाहर निकली। दानिश ने अपनी सुर्ख आंखें वाक की थी। खुद की तरफ देखती समरा को हाथ के इशारे से अपने बराबर में बैठने का कहकर खुद भी उठ बैठा था। समरा दानिश के इशारे और उसे नजरअंदाज करती सोफे पर जा बैठी। दानिश का मूड मजीद खराब हुआ था। समरा से नरमी से बात करने का जो इरादा किया था उसने उस पर मिट्टी डालता सोफे पर बैठी समरा के सर पर जाकर खड़ा हुआ था। लगता है आप नाफरमान बीवियों की फहरिस्त में शामिल होने की ख्वाहिश रखती हैं, तभी मेरा हुक्म नजरअंदाज करती यहाँ आकर बैठ गई हैं। दानिश सीने पर हाथ बांधे समरा के सामने खड़ा उस पर तंज करता उसे घूर रहा था। हाँ हूँ नाफरमान, क्या कर लोगे तुम? बेड पर चलें, बताता हूँ मैं क्या करूँगा। नहीं जा रही मैं बेड पर, यही सोऊंगी, कर लो जो करना है। समरा सदा की जिद्दी दानिश को अपना फैसला सुनाती सोफे पर ही दराज हो गई, लेकिन अगले ही पल उसको अपना वजूद हवा में मोहल्लक महसूस हो रहा था। आंखें वाह करने पर खुद को अपने शोहर के मजबूत बाजुओं में पाया। छोड़ो मुझे बदतमीज इंसान, मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगी। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे हाथ लगाने की? समरा मुसलसल दानिश की बाहों में मचलती हाथ पांव मार रही थी, लेकिन दानिश पर कोई असर नहीं हुआ। उसने बेड पर फेंकने के अंदाज में समरा को बेड पर लटाया। समरा तिलमिलाती हुई उठ बैठी। अभी वो दानिश पर चिपटती उससे पहले दानिश उसकी दोनों कलाई अपनी गिरफ्त में किए उसे अपने काबू
چھوڑو مجھے بدتمیز انسان، میں تمہارے ہاتھ توڑ دوں گی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ سمرا مسلسل دانش کی باہوں میں مچلتی ہاتھ پاؤں مار رہی تھی، لیکن دانش پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس نے بیڈ پر پھینکنے کے انداز میں سمرا کو بیڈ پر لٹایا۔ سمرا تل ملاتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ ابھی وہ دانش پر چپٹ تھی، اس سے پہلے دانش اس کی دونوں کلائی اپنی گرفت میں کیے اسے اپنے قابو میں کر چکا تھا۔ سمرا کیوں میرے صبر کا امتحان لے رہی ہیں؟ دانش نہ چاہتے ہوئے بھی نرم ہوا تھا۔ تم نے کیوں کیا ایسا دانش؟ تم جانتے ہو نا، میں نے کبھی ایسا نہ سوچا تھا نہ چاہا تھا، پھر کیوں تم نے مجھے اپنایا؟ تمہیں کوئی بھی اچھی لڑکی مل جاتی، پھر میں ہی کیوں؟ میں تو تم سے عمر میں بھی بڑی ہوں، پھر کیوں مجھے اپنایا؟ سمرا بے بسی کی تصویر بنی گویا ہوئی تھی۔ سمرا، میں آج بھی آپ سے اتنی ہی محبت کرتا ہوں جتنی 16 سال کی عمر میں کی تھی۔ اب میری محبت اور بڑھ گئی ہے، میرا آپ کے بنا اب گزارا نہیں۔ سمرا، سمجھتی کیوں نہیں آپ؟ پلیز، میں آپ کو محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ دانش سمرا کی کلائی چھوڑ کر اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرتا بولا تھا۔ دانش سمرا کے اتنی قریب تھا کہ اسے دانش کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ دانش پلیز، دور ہو کر بات کرو۔ سمرا گھبراتی ہوئی دانش سے دور ہوئی تھی۔ نہیں سمرا، اب نہیں، دانش اپنی کہتا، سمرا کو بیڈ پر لٹاتا، خود بھی اس پر چک چکا تھا۔ نہیں نہیں دانش، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، پلیز مجھے تھوڑا وقت دے دو، پلیز دانش۔ سمرا روتی ہوئی دانش سے التجا کر رہی تھی، لیکن دانش سمرا کی التجائیں نظر انداز کرتا سمرا کے بھرے بھرے ہونٹوں پر جھک چکا تھا۔ سمرا کی آنکھیں پھٹنے کے در پہ تھیں، اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ سمرا کو اپنے منہ میں خون کا ذائقہ محسوس ہوا تھا، ہونٹ کے کنارے پر جلن سی ہوئی تھی، سانس تھمنے کو تھی۔ دانش کو آخرکار رحم آ گیا تھا۔ اس نازک جان پر وہ اپنا شدت بھرا لمس چھوڑتا سیدھا ہوا تھا۔ سمرا زور زور سے سانسیں لیتی دانش کے پیچھے ہٹ جانے پر دل میں شکر کر رہی تھی، لیکن یہ سمرا کی بھول تھی۔ دانش اپنی شرٹ اتار کر صوفے پر پھینکتا دوبارہ اس پر جھکا تھا۔ اس بار اس کے ہونٹوں کا نشانہ سمرا کی شاہ تھی۔ نہیں دانش، پلیز نہیں، میں تیار نہیں ابھی۔ دانش پلیز، دانش چھوڑ دو۔ نہیں سمرا جان، آج تو مجھے آپ کو محسوس کرنا ہے، آپ کو دکھانا ہے۔ دانش احمد آپ سے جنون کی حد تک محبت کرتا ہے۔ دانش جنونی انداز میں بولتا سمرا کی گردن پر جھک گیا تھا۔ ساری رات سمرا سسکیاں لیتی دانش کی شدتیں برداشت کرتی رہی۔ سمرا جان، رونا تو بند کریں، میں نے کچھ غلط تو نہیں کیا، اپنا حق وصول کیا ہے، دانش نرم لہجے میں کہتا۔ سمرا کے آنسو بھی صاف کر رہا تھا جو بار بار نکل رہے تھے۔ دانش پلیز بخش دو مجھے، میں اور نہیں سہ سکتی۔ ہاں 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 سمرا جان، ایک رات میں یہ حال ہے آپ کا، پوری زندگی کیسے گزاریں گی میرے ساتھ؟ دانش سمرا پر تمسخر اڑاتا گویا ہوا، دور ہٹو مجھ سے گھٹیا انسان، اکیلا چھوڑ دو مجھے۔ اپنے اوپر جھکے دانش کو پوری طاقت سے دھکا دیتی سمرا زور سے دہاڑی تھی۔ دانش کا موڈ پل میں بدلا تھا۔ سمرا کی دھتکار نے اس کے دل پر ضرب لگائی تھی، اس کی آنکھیں شعلہ برسا رہی تھیں۔ سمرا خود ان شعلوں کی لپیٹ میں محسوس کر رہی تھی۔ ڈر و خوف اس کے ننھے سے دل پر قابض ہو گیا تھا۔ آئی ایم سوری دانش، میں بس تمہیں تھوڑا دور کرنا چاہ رہی تھی۔ دانش کا غصہ عروج پر تھا۔ بیڈ سے اترنے کی کوشش کرتی سمرا کی پنڈلی دانش اپنی گرفت میں لیتا اسے واپس اپنے پاس کھینچ چکا تھا۔ آئی ایم سوری دانش، اب نہیں کروں گی، پلیز چھوڑ دو۔ وہ نازک کلی دیو ہیکل دانش کے سامنے منت کرنا شروع ہو گئی تھی۔ نو نو جان، اب سزا تو ضرور ملے گی آپ کو۔ وہ سمرا کے بال اپنی مٹھیوں میں جکڑتا گویا ہوا۔ دانش، مجھے درد ہو رہا ہے، بال چھوڑ دو، تڑپتی بلبلاتی رو رہی تھی۔ لیکن دانش تو آج اپنی محبت کو تکلیف دینے پر تلا تھا۔ آپ کو اپنے یہ لمبے بال بہت پسند ہے نا سمرا؟ اگر یہ کٹ جائیں اور صرف آپ کی گردن تک رہ جائیں تو؟ نہیں نہیں دانش، میں اب کچھ نہیں کروں گی، غلطی ہو گئی، معاف کر دو، میرے بال نہیں کاٹو۔ ارے ایسے کیسے؟ آج چھوڑ دیا تو پھر غلطی کریں گی آپ؟ نہیں، ایسے نہیں چھوڑ سکتا میں آپ کو۔ دانش نہیں پلیز، میں وعدہ کرتی ہوں اب نہیں کروں گی۔ دانش کو دراز سے کینچی نکالتے دیکھ سمرا مزید خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اوکے اوکے، آپ کی پہلی غلطی ہے اس لیے چھوڑ رہا ہوں،
لیکن آئندہ خیال رکھیے گا۔ دانش روتی بلکتی اپنی محبت کو مزید نہ تڑپا سکا اور اس کے بال آزاد کر دیے۔ آزادی ملتے ہی سمرا جلدی سے کمبل میں منہ چھپائے بیڈ کے دوسری طرف دراز ہو گئی۔ دانش بھی اپنی جگہ پر لیٹ کر ناول ابھی جاری ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔